السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں آپ تمام سسٹرز جو ہیں وہ خیر و عافیت ہوں گی اور آپ کے دن بہت اچھے گزر رہے ہوں گے. اس امید کے ساتھ آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں میک اپ کی چند چیزوں کا ریویو لے کے. امید کرتی ہوں یہ آپ کو پسند آئیں گی کیونکہ یہ کم قیمت میں اچھی چیز ہیں اور جس کو اپلائی کر کے آپ کا میک اپ بہت ہی اچھا ہوگا. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں جو ہوں ایک بات بتاتی چلوں کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ اسپانسر نہیں ہے, یہ میں جسٹ فار انفارمیشن آپ کو خود سے دے رہی ہوں. تو چلیں ویڈیو سٹارٹ کرتی ہوں. میرے پاس یہ دو لپسٹکس ہیں لوریل کی. پہلی لپسٹک کا جو نمبر ہے وہ 501 ہے, بہت ہی پیارا کلر ہے. میں آپ کو اس کے سواچز چیک کرواتی ہوں. یہ دیکھیں بہت ہی پیارا کلر ہے. پگمنٹیشن چیک کریں اس کی, بہت ہی پیارا کلر ہے 501. نیکسٹ کلر ہے میرے پاس 521, لوریل کا کلر ہے. یہ بھی بہت ہی پیارا کلر ہے. یہ دیکھیں لائٹ گولڈن براؤن میں آ جاتا ہے, گلیٹر اور شمر کے ساتھ بہت ہی پیارا لائٹ گولڈن براؤن کلر 521 ہے کلر نمبر. اور نیکسٹ ہے ہم میرے پاس یہ کرسٹین کا ہائی لائٹر جو کہ میں بازار سے لے کے آئی تھی اور مجھے بہت پسند آیا, تو میں نے کہا چلو میں جو آپ کے ساتھ اس کا ریویو شیئر کرتی ہوں. بہت ہی پیارا کلر ہے اور پگمنٹیٹڈ بھی بہت زیادہ ہے. یہ دیکھیں یہ گولڈن میں ہے اور مجھے یہ اتنا پسند آیا ہے کہ میں اب یہ سلور میں اور پنک میں لے کے آؤں گی اور مہنگا بھی نہیں ہے, یہ 300 کا ہے راؤنڈ اباؤٹ. یہ بہت ہی پیارا ہے ہائی لائٹر ہے, گولڈن میں کرسٹین کا ہائی لائٹر ہے. اس کے بعد میرے پاس دو میک اپ کی کٹ ہیں, ایک گلیمرس فیس کی ہے اور دوسری گلیمر بیوٹی کی ہے. یہ جو گلیمرس فیس ہے یہ 26 اس میں ڈیزلنگ آئی شیڈو کٹ ہے. یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت. اس کا برش نہیں ہے کیونکہ میں اس کے برش یوز نہیں کرتی تو یوزلی یہ میرے سے گم ہو جاتے ہیں. دیکھیں کتنا پیارا, سارے کلر کتنے پیارے ہیں. یہ دیکھیں اس کی پگمنٹیشن چیک کریں. یہ دیکھیں بہت ہی پیارے کلرز ہیں, اس کی پگمنٹیشن چیک کریں, بہت ہی زبردست ہے. 500 میں یہ میں نے کٹ لی تھی. سارے کلرز بہت پیارے ہیں اور یہ مہنگی بھی نہیں ہے, افورڈیبل ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ پیلٹ ہے میرے پاس گلیمرس بیوٹی کی, یہ سارے میٹ آئی شیڈوز ہیں, ٹرانزیکشنز کلر ہیں. یہ دیکھیں بہت ہی پیارے کلرز ہیں. ان کے سواچز بھی میں آپ کو چیک کراتی ہوں. یہ دیکھیں یہ دیکھ کر سارے کلرز بہت پیارے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ جیسے مجھے اچھے لگے ہیں. کم قیمت میں بہت ہی اچھی چیز ہے. یہ میں نے راؤنڈ اباؤٹ 300 کی لی تھی. یہ سارے کلر دیکھیں, بیسک کلرز ہیں سارے, بہت ہی پیارے میٹ آئی شیڈوز ہیں گلیمر بیوٹی کی. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئیں گے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. اس امید کے ساتھ کہ آپ سب جو ہے وہ خیریت سے ہوں گے, آپ کے دن اچھے گزرے ہوں گے, میں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.